औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको वेलकम करता हूँ वंस अगेन अपने चैनल में और अपनी इस वीडियो में। दोस्तों, मैं आपको जैसे कि मालूम है ज़्यादातर दोस्तों को कि मेरा एक शॉर्ट सा टूर लगा है पाकिस्तान का, जो कि कल ही मैं वापस आया हूँ, बल्कि चंद घंटे पहले आया हूँ वापस। तो उसके बारे में मैंने सोचा कि ऐसी मजबूरी या ऐसी इमरजेंसी किसी और दोस्त को भी हो सकती है। मैं थोड़ा सा इसके बारे में आप लोगों को बता दूं कि इस वक्त कोरोना की वजह से क्या क्या चेंजिंग आई है हवाई सफ़र में, पाकिस्तान में क्या चेंजिंग है, पाकिस्तान के मौजूदा हालात कैसे हैं, ये सारी चीज़ें मैं कवर करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले तो दोस्तों आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान की इस वक्त रिक्वायरमेंट जो है वो कोरोना टेस्ट नेगेटिव होने की है, और 96 घंटे कम से कम जो है वो पहले हुआ हो। जितना कम होगा उतना ज़्यादा बेहतर है। और कुछ एयरलाइंस की 72 घंटे भी है, जिसमें मैं क्या हूँ, तुर्किश एयरलाइन में उसकी 96 आवर्स बिफोर थी। तो वो करवाने के बाद आपने लाजमी तौर पे एक ऐप है जो कि आपका ट्रैवल एजेंट आपकी उसमें एंट्री कर देता है, और वो आपने उसमें लाजमी तौर पे इंतराज करवाना है अपने टेस्ट का जो कि नेगेटिव आया होता है। इसके साथ साथ जो सबसे अहम बात एक और है, वो यह है कि जो आपने रिपोर्ट लेनी है कोरोना टेस्ट की, वो इंग्लिश में लेनी है। स्पेनिश में या कतलान में ना लीजिएगा, या किसी और सूबे की ज़बान में, वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी, वो आपकी रिजेक्ट कर दी जाएगी और आपको टिकट दोबारा पे करनी पड़ सकती है, क्योंकि हो सकता है वो आपको उस फ्लाइट में ना चढ़ने दें। उसके बाद कोई भी ख़ास प्रॉब्लम नहीं आई, जो ये सिर्फ और सिर्फ चीज़ें मांगी गई हैं यहाँ पे बार्सिलोना एयरपोर्ट पे जब मैं फ्लाई करने लगा। उसके बाद जब ट्रांजिट हुआ इस्तांबुल से, वहाँ पे मांगा गया कोरोना टेस्ट। लेकिन जब हम पाकिस्तान में लैंड करके गए, FIA वालों ने या किसी और डिपार्टमेंट ने बिल्कुल भी कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट नहीं मांगी। वो पीछे पीछे इन एयरलाइंस की जुम्मे लगाया हुआ, यही वो सारी चीज़ें देखते हैं। FIA वालों ने सिर्फ और सिर्फ आपका पासपोर्ट, आपका रेजिडेंस कार्ड, ज़्यादा से ज़्यादा आपका ID कार्ड पाकिस्तानी देख के आपके पासपोर्ट पे स्टैंप लगा देनी होती है। उसके बाद जब आप पाकिस्तान में इंटर होते हैं तो एक मरतबा अगर आप काफ़ी अरसे के बाद जा रहे हैं, मैं बहरहाल 2 साल के बाद जा रहा था, 2 साल के बाद भी वहाँ पे काफ़ी चेंजिंग आई है। जो सबसे बड़ी चेंजिंग आई है वो है गुर्बत की। गुर्बत का लेवल पहले से बढ़ चुका है, लोग माशी तौर पे ज़्यादा तंग आ चुके हैं, क्योंकि जो महंगाई थी वो डबल हो चुकी है। और मैंने वहाँ पे रहते हुए एक रिपोर्ट पढ़ी है जिसमें अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान जो है वो एशिया में सबसे ज़्यादा महंगाई करने वाला इस वक्त मुल्क है। तो ये एक बैड न्यूज़ है पाकिस्तान के लिए। लेकिन अच्छी न्यूज़ ये है कि जो वहाँ पे चंद एक लोग थे, जितना मेरे पास टाइम था उसके दौरान, कामों के दौरान, कुछ मेरे रिलेटिव फिनांस से रिलेटेड है, कुछ अच्छी अच्छी पोस्टों पे लगे हैं, उनसे जब मेरी बात हुई तो उनसे यही पता चला कि माशी तौर पे पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा है। एक होता है करंट अकाउंट डेफिसिट, वो प्लस में जा रहा है। उसमें जो पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट बैलेंस था वो आज तक ज़्यादातर नेगेटिव जा रहा था, वो काफ़ी बेहतर हो चुका है, ना सिर्फ पॉजिटिव और बल्कि बहुत अच्छा जा रहा है। उसकी यही वजह दोस्तों कि अगर अब आप अंदाज़ा करें, मैंने वहाँ पे अपना बैंक अकाउंट खुलवाने की कोशिश की है जो नहीं खुल सका। ठीक है, सबसे पहले उन्होंने कहा कि आप अगर बाहर का शो करवाएंगे तो बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, अगर आपकी कोई ज़रूरी ज़मीन वगैरह है, ऐसा कुछ है तो आप वो शो करवाएं। वो मैंने शो करवाई। शो करवा के जब मैंने वहाँ पे अपनी एंट्री डाली तो हेड ऑफिस जो है UBL बैंक का, उन्होंने मेरा अकाउंट ये कहते हुए रिजेक्ट किया। जब मेरा आखिरी टाइम था वापस आने का, उस वक्त वो उस मैनेजर की कॉल आई कि आपके जो साइन है वो आपका ID कार्ड जो है इधर से बना, वहाँ पे शो नहीं हो रहा। नादरा वालों की वो खैर गलती थी, लेकिन बहुत मामूली गलती थी कि मेरे नादरा के ID कार्ड पे मेरे साइन नहीं शो करवाए उन्होंने। तो नॉर्मली जहाँ भी तस्वीर होती है उसके नीचे साइन होते हैं, तो उन्होंने कहा इस वजह से हेड ऑफिस ने रिजेक्ट कर दिया। तो यहाँ तक सख्ती है। एक वक्त था कि कोई भी जाता था वो आपका अकाउंट आप बैंक में बड़ा इजीली खोल लेते थे, अब वो नामुमकिन हो चुका है।
فائلر نان فائلر کا ایشو آ چکا ہے. کافی چیزیں ایسی ہیں جو کہ اسٹرکٹ ہیں. ایون میں نے جج کیا کہ یورپ کی نسبت بھی وہاں پہ بہت ساری چیزیں اب سخت کر دی گئی ہیں. اس کی یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ کرپشن روکنے کے لیے، 2 نمبری روکنے کے لیے بہت سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں، جو کہ چند لوگوں کو ناگوار گزرتے ہیں، بلکہ کافی کو گزرتے ہیں، کیونکہ اب عادی ہوئے ہیں شارٹ کٹ ڈھونڈنے کے، رشوت دے کے کام کروانے کے. وہ اب نہیں چل رہے. رشوت کا یہ ہوتا ہے تلہ کیا ہے، تو آپ کو پتا جو حرام خور ہوتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی راستہ ڈھونڈ لیتے ہیں. انہوں نے اپنے راستے اسی طرح سرگرم کیے ہوئے ہیں، اسی طرح سے وہ رشوت خوری کر رہے ہیں. لیکن جو لو لیول کا طبقہ تھا وہ کافی حد تک کنٹرول ہو چکا. اب جو آفیسر لیول، جو مجھے 2-3 کاموں سے واسطہ پڑا ہے، وہاں پہ میں نے یہی دیکھا جو آفیسر لیول ہے وہ اسی طرح کھا رہا ہے، بلکہ پہلے سے زیادہ کھا رہا ہے. اور یہ ناکامی ایک بہت اہم ہے عمران خان کی حکومت کی کہ وہ رشوت خوری پہ کنٹرول نہیں کر سکا. اس کے ساتھ ساتھ پولیس ڈپارٹمنٹ بالکل اس طرح کام نہیں کر رہا جس طرح خیبر پختونخوا کا ہم نے سنا تھا کہ وہاں پہ تحریک انصاف کی حکومت نے بڑا کام کیا، پولیس کو کنٹرول کیا. وہ بالکل چکر نہیں ہے. وہ اسی طرح حرام خوری کر رہے ہیں، بلکہ اس سے بڑھ کے کر رہے ہیں. تو یہ کوئی ناکامیاں ہیں اور کچھ اچھائیاں بھی ہیں، لیکن اوورآل جو ہے وہ عوام پسی ہوئی ہے، پرابلمز میں ہے، مشکلات میں ہے. یہاں پہ ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو باہر سے جاتے ہیں ان کو اتنا زیادہ محسوس نہیں ہوتی مہنگائی. اس کی وجہ یہ کہ اگر پاکستان میں مہنگائی ہوئی ہے تو اس کے حساب سے ہمارے یہاں کے یورو کی ویلیو بھی بڑھ گئی ہے. اگر ہم یہاں سے یورو یا پاؤنڈ یا ڈالر لے کے جاتے ہیں، اب اگر آپ پہلے 500 یورو چینج کرواتے تھے تو وہ آپ کو پتا ہے کہ 50,000 یا اس طرح بنتا تھا. اب وہی 1 لاکھ بن رہا ہے. مہنگائی اس حساب سے نہیں بڑھی، لیکن وہ جو ڈالر ہے اس حساب سے بڑھ چکا ہے، یورو اس حساب سے بڑھ چکا ہے. اس وجہ سے جو باہر سے جاتے ہیں ان کو تو محسوس نہیں ہوتا، لیکن جو ملک کے اندر لوگ ہیں ان میں انتہائی لیول کی غربت بڑھ چکی ہے. جو گدا گری ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. آپ کہیں بھی جاتے ہیں آپ کو بے شمار ملتے ہیں. آپ 1-2 منٹ کے لیے سڑک پہ اپنی گاڑی کو روکتے ہیں، بے شمار گدا گر آپ کو پتہ نہیں کدھر سے نکل کے آپ کے گاڑی کے پاس آ جاتے ہیں مانگنے کے لیے. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ غربت کی علامت ہیں اور معاشی طور پہ بدحالی کی علامت ہے. اب یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو جو ہے وہ اس طرح کے مسئلے مسائل سے نکالے. ہم نے اسی امید پہ عمران خان کو ووٹ دیے تھے اور اسی امید سے ہم نے لوگوں سے اتنے کنورسیشن کی تھی، جھگڑے کیے تھے باتوں باتوں میں کہ ان کو ووٹ دیں، ان کو سپورٹ کریں. آپ نے دوسروں کو آزمایا، اس کو بھی آزمائے. ایسی باتیں ہم نے کر کے اس کو جتوایا تھا. اب اللہ تعالیٰ کرم کرے کہ یہ کچھ کر کے دکھائے. واپسی کا میں بتاتا چلوں، واپسی کا جو ترکش ایئر لائن تھی وہ چکتائی لیبارٹری ہے وہاں پہ، وہاں سے آپ نے لازمی طور پہ کرونا ٹیسٹ کروانا ہوتا ہے. اور جو باقی ایئر لائنز ہیں کچھ کا ڈیفرنٹ جو لیبارٹریز ہیں ان کے ساتھ کانٹریکٹ ہے. وہاں پہ بھی صرف ناک میں ایک روئی سی ڈال کے اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں. آپ کو فلائی کرنے کے لیے واپسی پہ بھی نیگیٹو ہونا آپ کا ضروری ہے کرونا ٹیسٹ. وہ کروانے کے بعد آپ کی جو ٹکٹ آلریڈی ہوئی ہوتی ہے یا جو آپ نے کروانی ہوتی ہے وہ کروانی ہے، اور اس کے بعد آپ نے واپسی کا راستہ لے لینا. اس واپسی پہ آپ کو اتنے زیادہ مسئلے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا کہ آپ نے ایک اپلیکیشن میں اپنی درخواست دینی ہے، اس کا پرنٹ نکالنا ہے. ایسا کوئی چکر نہیں ہے. صرف اور صرف آپ کے پاس کرونا ٹیسٹ رپورٹ ہونی چاہیے جو کہ آپ کی ایئر لائن چیک کرتی ہے. اس کے علاوہ اور کوئی لاہور میں ایئرپورٹ سے آیا ہوں کوئی اور چیک نہیں کرتا. تو دوستوں اس کے بعد آپ کو میں نے 1-2 ویڈیو بھی راستے میں بنا کے ایئرپورٹس کی اپلوڈ کرتا رہا ہوں. امید ہے وہ بھی آپ کو پسند آئی ہوں گی. اور میں شکر گزار ہوں بہت سارے دوستوں کا جنہوں نے مجھے بہت زیادہ یاد کیا، بہت زیادہ دعائیں دیں کہ میں خیر و عافیت سے آؤں. ایک بہت ضروری کام تھا جس کے سلسلے میں گیا تھا. کچھ ایسے پیارے تھے جو کہ بہت زیادہ بیمار تھے، جن کی تیمارداری کرنی، جن کو دیکھنا بہت ضروری تھا. وہ یاد کر رہے تھے مجھے، تو اس وجہ سے مجھے وہاں پہ جانا پڑا. تو دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کنٹینیو کرتے ہیں. بے شمار نیوز تھی میرے پاس جو بھی کچھ پرانی ہو چکی ہیں، کچھ نئی نیوز ہیں. نئی انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا شروع کرتا ہوں. دعا میں یاد رکھیے گا. ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ٹیک کیئر.